إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. وإن خفتم شقاق بينهما فبعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد سورۃ النساء کی ایک آیت میں نے آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے ازدواجی زندگی کے سلسلے میں، میاں بیوی کی زندگی کے سلسلے میں ایک اہم تعلیم دی ہے. اللہ تعالی نے کہا کہ وَإِنْ خِفْتُمْ شِقَاقَ بَيْنِهِمَا، اگر تمہیں کسی بھی میاں بیوی کے درمیان اختلاف اور جدائی کا اندیشہ ہو تو فَبْعَثُوا حَكَمًا مِّنْ أَهْلِهِ وَحَكَمًا مِّنْ أَهْلِهَا، ایسا کرو کہ صلح کرانے کے لیے لڑکے کے خاندان سے ایک سمجھدار انسان اور لڑکی کے خاندان سے ایک سمجھدار انسان کو صلح کرانے کے لیے بٹھاؤ. ان یرید اصلاحا یوفق اللہ بینہما، اگر وہ دونوں اصلاح کی نیت سے بیٹھیں گے تو اللہ کی مدد ان کے شامل حال ہوگی، توفیق الہی ان کے شامل حال ہوگی، اور وہ اپنی گفتگو اور مقصد میں کامیاب ہوں گے. ان اللہ کان علیما خبیرا، یقیناً اللہ ہر چیز کو خوب جانتا ہے اور ہر بات سے باخبر ہے. حضرات، ہم نے گزشتہ جمعہ آپ کے سامنے اس حوالے سے گفتگو کی تھی کہ زندگی میں جو دشواریاں پیش آتی ہیں، مسائل پیش آتے ہیں، مشکلات پیش آتی ہیں، الجھنیں پیش آتی ہیں، زندگی نام ہے الجھنوں کا، زندگی نام ہے دشواریوں کا، زندگی نام ہے مشکلات کا، مشکلات کے بغیر زندگی گزر نہیں سکتی. تو مشکلات جب پیدا ہوتی تھیں تو پیارے نبی ان مشکلات کو کیسے حل کرتے تھے؟ مشکل مواقف جب آتے تھے، مشکل مرحلے جب زندگی میں آتے تھے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیسے اپنی حکمت سے، اپنی دانائی سے، اپنی دور اندیشی سے، اپنی فراست سے، اپنی بصیرت سے بڑے بڑے مسئلوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیسے چٹکیوں میں حل کرتے تھے؟ اس کی کچھ مثالیں ہم نے سیرت نبوی کی روشنی میں گزشتہ خطبے میں آپ کے سامنے دی تھی. آج میں آپ کے سامنے اس موضوع پہ گفتگو کرنے جا رہا ہوں کہ جیسے زندگی کے اور سارے مسائل، زندگی کی اور ساری الجھنیں پیارے نبی حل کرتے تھے، ویسے ہی زندگی کا ایک اہم ترین حصہ یا زندگی کی ایک اہم تصویر، میاں بیوی کی زندگی، ازدواجی زندگی، ازدواجی زندگی میں جب مسائل پیدا ہوتے ہیں پیارے نبی نے کیا تعلیمات دی ہیں، پیارے نبی کا اسوہ کیا رہا، مسائل جب پیدا ہوتے میاں بیوی کے درمیان تو پیارے نبی کیسے حل کرتے تھے، اس حوالے سے بھی میں نے گفتگو کرنا ضروری سمجھا. یوں سمجھیے کہ گزشتہ جمعہ کا جو موضوع تھا اسی کا تتمہ اور تکملہ ہے یہ موضوع جس پر میں آج آپ کے سامنے گفتگو کرنے جا رہا ہوں. بنیادی بات یہ ہے، دیکھیے، جب تک میاں بیوی کی زندگی اور ازدواجی زندگی کامیاب نہ ہوگی اس وقت تک نہ ہمارے گھر مثالی بن سکتے ہیں، نہ ہمارے خاندان مثالی بن سکتے ہیں، نہ ہمارا معاشرہ مثالی بن سکتا ہے.
چین سکون اور اطمینان کی زندگی ہر کوئی چاہتا ہے، لیکن یاد رکھیے چین سکون اور اطمینان کی زندگی کے لیے میاں بیوی کی زندگی کا چین سے گزرنا ضروری ہے، ازدواجی زندگی کا سکون سے گزرنا ضروری ہے. جب تک یہ ازدواجی زندگی، میاں بیوی کی زندگی چین سے نہیں گزرے گی، سکون سے نہیں گزرے گی، گھر میں سکون نہیں رہے گا، خاندان میں سکون نہیں رہے گا، معاشرے میں سکون نہیں رہے گا. اگر آپ چاہتے ہیں، ہم چاہتے ہیں ہمارے گھروں میں سکون رہے، خاندانوں میں سکون رہے، معاشرے میں سکون رہے، تو ضروری ہے کہ ازدواجی زندگی ہمارے معاشرے کی سکون کے سائے میں گزرے اور راحت کے سائے میں گزرے. ازدواجی زندگی میاں بیوی جب چین کی زندگی گزاریں گے تو معاشرے میں سکون رہے گا. ہم چاہتے ہیں کہ ہماری نئی نسلوں کی تربیت بہتر سے بہتر ہو، اچھی سے اچھی ہو، تو بہت ضروری ہے کہ میاں بیوی کی زندگی مستحکم رہے، میاں بیوی کی زندگی صحیح رخ پہ چلے، صحیح سمت پہ چلے. اگر میاں بیوی کی زندگی صحیح رخ پہ نہ چلی، صحیح سمت پہ نہ چلی، تو ہم نئی نسلوں کی تربیت کا خواب بھی نہیں دیکھ سکتے. حضرات، اس حوالے سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو جب ہم پڑھتے ہیں، حیات طیبہ کو جب ہم پڑھتے ہیں، احادیث رسول کو جب ہم پڑھتے ہیں، کتب السنہ کو جب ہم پڑھتے ہیں، ایک طرف تو نظریاتی تعلیمات کا ایک سلسلہ ہمیں ملتا ہے، پھر دوسری طرف ان تعلیمات کو پیارے نبی نے پریکٹیکل طور پہ اپنی لائف میں کیسے نافذ کیا، جو حکم آپ امتیوں کو دے رہے ہیں ان احکامات پہ خود آپ نے کیسے عمل کیا، بے شمار نمونے ملتے ہیں. اور تیسری چیز، اگر مسائل پیدا ہو گئے، الجھنیں پیدا ہو گئیں میاں بیوی کے درمیان، پیارے نبی کیسے فیس کرتے تھے، کیسے حل کرتے تھے، یہ سارے نمونے ہمیں کتب احادیث میں ملتے ہیں. جہاں تک تعلیمات کی بات ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے میاں اور بیوی دونوں کو ایسی بنیادی تعلیمات دی ہیں کہ جن کا اگر لحاظ رکھ کے زندگی گزاری جائے تو زندگی جنت نظیر بن جائے گی. بنیادی بات شریعت یہ کہتی ہے، پیارے نبی نے کہا عورت کو یہ مان کے چلنا ہے کہ میں ماتحت ہوں، میرا شوہر مجھ پہ حاکم ہے، قوام ہے، نگہبان ہے. شوہر کو اپنے اشاروں پہ چلانا، شوہر کو اپنے حکم پہ رکھنا، یہ مزاج عورت کے اندر صحیح نہیں ہے. شریعت نے اس مزاج کو پسند نہیں کیا ہے. مرد حاکم ہے، عورت ماتحت ہے. الرجال قوامون علی النساء. اور اس کے بعد اس حاکم مرد کو جسے اللہ نے عورت پر حاکم بنایا ہے، قوام بنایا ہے، نگہبان بنایا ہے، کہیں وہ اپنی اختیارات کا غلط استعمال نہ کرے. شریعت اس مرد کو سمجھاتی ہے، کہتی ہے تمہارے لیے ضروری ہے کہ عورت کو اس کی کمزوری کے ساتھ قبول کرو. میں یہ چاہوں کہ میری بیوی کے اندر کوئی صفت ایسی نہ رہے جو مجھے ناپسند ہو، ناممکن ہے. ضروری ہے ہر مرد کے لیے وہ عورت کو اس کے اندر پائی جانے والی کمزوری کے ساتھ قبول کرے. پیارے نبی نے کہا لا يفرق مؤمن مؤمنة ان کرہ منها خلقا رضی منها آخر. کوئی مرد کسی مومن عورت کو ناپسند نہ کرے کسی ایک عادت کی وجہ سے، کسی ایک خصلت کی وجہ سے. اگر ایک عادت تمہیں اس کی اچھی نہیں لگتی ہے، صبر کرو، اللہ اس کی مقابلے میں کوئی خوبی بھی اس کے اندر رکھا ہوگا، وہ خوبی تمہیں خوش کرے. اسی مفہوم کو لسان نبوت نے دوسرے الفاظ میں یوں بیان کیا کہ ان المرأة خلقت من ضلع. عورت پسلی کی ہڈی سے پیدا کی گئی ہے، پسلی کی ہڈی وہ ٹیڑی ہی رہتی ہے، کبھی کسی کی پسلی کی ہڈی سیدھی نہیں رہتی. ویسے ہی ہر عورت کے اندر کہیں نہ کہیں کجی رہے گی، ٹیڑا پن رہے گا، کمزوری رہے گی ہی. اور آپ مرد ہیں تو آپ کی ذمہ داری ہے برداشت کر کے چلنا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان ذهبت تقيمها كسرتها. پسلی کی ہڈی کو اگر تم سیدھی کرنا چاہو وہ سیدھی تو نہیں ہوگی، ٹوٹ جائے گی. ویسے ہی عورت کو اگر تم چاہو کہ 100% تم جیسے چاہتے ہو ویسی ہو جائے تو ناممکن ہے، یہ رشتہ ختم ہو جائے گا، ٹوٹ جائے گا. عورت کو اس کی کمزوری کے ساتھ قبول کرو. اور شریعت مرد سے کہتی ہے یہاں تمہارا امتحان ہے، تمہاری بیوی کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو کمزوری رکھی ہے، جو کچھ عادتیں رکھی ہیں جو تمہیں پسند نہیں آتی ہیں، اب کیسے اپنی بیوی کے ساتھ معاملہ کرتے ہو، یہاں تمہارے اخلاق کا امتحان ہے، یہاں تمہارے صبر کا امتحان ہے. پیارے نبی نے فرمایا خیرکم خیرکم لی اہلی وانا خیرکم لی اہلی. تم میں سب سے اچھا وہ ہے
سب سے بہتر وہ ہے جو اپنی بیوی اپنے اہل و عیال کے حق میں اچھا ہو. اور اس معیار پر دیکھو تو اے لوگوں میں تم میں کا سب سے اچھا انسان ہوں. اور حج جیسے موقع پر پیارے نبی نے جہاں آپ کی ایک ایک جملے کی حیثیت وصیت کی تھی, آپ نے فرمایا استوصوا بالنساء خیرا, استوصوا بالنساء خیرا, لوگو عورتوں کے سلسلے میں, تمہاری بیویوں کے سلسلے میں میری خیر کی وصیت کو قبول کرو, ان کے ساتھ ہمیشہ حسن سلوک کرنا. بہرحال نظریات کی تعلیمات اس طرح کی پیارے نبی نے بے شمار دی ہیں. جب آپ کی پریکٹیکل لائف کو ہم دیکھتے ہیں تو واللہ جو جو آپ نے فرمایا ہے وہ سب تعلیمات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں مجسم عملی نمونے کے طور پہ نظر آتی ہیں. دنیا نے واللہ آپ سے بہتر شوہر اس زمین پہ نہیں دیکھا ہے. آپ کی زوجیت میں 11 ازواج مطہرات تھیں, ایک ساتھ 9 بیوی آپ کی زوجیت میں جمع ہوئی. جب سوکنیں ہوتی ہیں کتنے مسائل نہیں پیدا ہوتے, کتنی الجھنیں نہیں پیدا ہوتی. لیکن دیکھیے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کردار بحیثیت شوہر اتنا مثالی کردار رہا, پوری زندگی میں کبھی کسی ام المومنین پہ ہاتھ نہیں اٹھایا, پوری زندگی میں کبھی کسی ام المومنین کی عزت نفس کو مجروح نہیں کیا, پوری زندگی میں کسی ام المومنین کے جذبات کو پیارے نبی نے ٹھیس نہیں پہنچایا. اور ان کی جائز تمناؤں کا اتنا لحاظ, ان کی جائز خواہشات کا اتنا لحاظ, ان کی عمر کے تقاضوں کا اتنا لحاظ. آپ نبی تھے اور سید الانبیاء تھے, سید البشر تھے, سید ولد آدم تھے, لیکن آپ کی زوجیت میں کم سن ام المومنین تھیں. آپ نے اپنے ذہن سے نہیں سوچا, ام المومنین کے عمر کے تقاضوں کو سامنے رکھ کر ام المومنین کو اس بات کی اجازت دی کہ یہ نبی کا گھر ہے صحیح, پر تم اپنی سہیلیوں کے ساتھ گڑیا لے کے کھیل سکتی. اللہ اکبر, جب پیارے نبی گھر میں داخل ہوتے ام المومنین کی سہیلیاں چھپ جاتی تھیں, پیارے نبی ان سے کہتے تھے جاؤ عائشہ کے ساتھ کھیلو. کس قدر لحاظ تھا پیارے نبی, پیارے کتنا لحاظ آپ امہات المومنین کے جذبات کا کرتے تھے. حبشی لوگ مسجد میں بہادری کے کرتب دکھا رہے ہوتے, ام المومنین کی خواہش ہوتی کہ کھیل دیکھنا ہے, پیارے نبی ام المومنین کو لے جاتے اور ام المومنین فرماتی ہیں کہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے کھڑے ہو کر آپ کی کاندھے کی اوٹ سے کھیل دیکھا کرتی تھی, اور جب تک کھیل دیکھتے دیکھتے میں خود تھک نہ جاتی اور چلنے کے لیے نہ کہتی, تب تک پیارے نبی چلنے کی بات نہ کرتے. اس حدیث کو سنا کر ام المومنین اپنے زمانے کے شوہروں سے مخاطب ہوتی تھیں اور فرمایا کرتی تھیں فقدروا قدر الجاریت الحدیثۃ السن الحریصۃ علی اللہ, کہا کہ اے شوہرو یہ پیارے نبی ہیں اور پیارے نبی یہ اخلاق ہے میرے ساتھ کہ پیارے نبی میرے جذبات کا میری خواہشات کا اتنا لحاظ رکھتے تھے, لہذا تمہاری بھی ذمہ داری بنتی ہے, تمہاری وہ بیویاں جو کم سن ہوتی ہیں ان کے بھی کچھ ارمان ہوتے ہوں گے, ان کی بھی کچھ خواہشات ہوتی ہوں گی, ان کی جائز ارمانوں اور خواہشات کا لحاظ رکھنا تمہارے لیے ویسے ہی ضروری ہے. مسائل پیدا ہوتے ہیں اور ہر جگہ پیدا ہوتے ہیں. اللہ نے مزاج کچھ ایسا بنایا ہے, طبیعتیں کچھ ایسی بنائی, زندگی امتحان ہے. وَجَعَلْنَا بَعْضَكُمْ لِبَعْضٍ فِتْنَةً, اللہ کہہ رہا ہے زندگی امتحان ہے, اور یہ امتحان اللہ کیسے لے رہا ہے, ہم میں سے ہر ایک کا امتحان دوسرے سے لے رہا ہے. میرا امتحان آپ سے لے رہا ہے, آپ کا امتحان مجھ سے لے رہا ہے, شوہر کا امتحان بیوی سے لے رہا ہے, بیوی کا امتحان شوہر سے لے رہا ہے. وَجَعَلْنَا بَعْضَكُمْ لِبَعْضٍ فِتْنَةً, اے لوگوں ہم نے تم میں سے ہر ایک کو دوسرے کے لیے آزمائش کا ذریعہ بنایا, امتحان کا ذریعہ بنایا. بتاؤ اتصبرون, صبر کرو گے تم, سوال کر رہا ہے رب العالمین. تو ویسے ہی میاں بیوی کتنے با اخلاق ہو, کتنے دیندار ہو, کتنے شریف ہو, کتنے اعلی اخلاق کے مالک ہو, کہیں نہ کہیں طبیعتوں میں ٹکراؤ ہو ہی جاتا ہے, کبھی نہ کبھی مزاج میں ٹکراؤ ہو ہی جاتا ہے, کہیں نہ کہیں مسائل پیدا ہو ہی جاتے ہیں, کبھی نہ کبھی الجھنیں پیدا ہو ہی جاتی ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہترین نمونہ پیش کیا ہے, مسئلے جب پیدا ہوتے ہیں حل بھی موجود ہے, حل کیسے کیے جاتے ہیں. پیارے نبی صلوات اللہ وسلم علیہ اپنی بیٹی حضرت فاطمہ کے گھر گئے, دیکھا علی نہیں ہے, کہا فاطمہ علی کہاں گئے,
حضرت فاطمہ نے کہا ابا جان مجھ میں اور علی میں کچھ تکرار ہو گئی اور مجھ سے ناراض ہو کے گھر سے نکل گئے کہیں چلے گئے. اللہ اکبر. پیارے نبی کی بیٹی اور پیارے نبی کے داماد حضرت علی جب فاطمہ سے ناراض ہو رہی ہیں, حضرت علی اور فاطمہ میں کچھ مباحثہ ہو رہا ہے, ان دونوں میں کچھ تکرار ہو رہی ہے, ان دونوں کی مرضیات میں ٹکراؤ ہو رہا ہے, کون سے میاں بیوی بچ سکتے ہیں بتاؤ, کون سا جوڑا بچ سکتا ہے؟ ناممکن ہے. مسئلے پیدا ہوں گے ہی, الجھنے پیدا ہوں گے ہی, مرضیات کا ٹکراؤ ہوگا ہی, لیکن خاندان کے بڑوں کی ذمہ داری بنتی ہے مسئلے کو فوراً حل کرنے کی کوشش کرنا. پیارے نبی نے ایک صحابی کو بھیجا, دیکھ آؤ میرا داماد کہاں گیا ہے. صحابی گئے, ڈھونڈ کے آئے, آ کے بتائے اللہ کے نبی وہ مسجد آپ کی مسجد میں سو رہے ہیں. علی گھر چھوڑ کے, چونکہ بیوی سے ناراض چل رہے ہیں, گھر چھوڑ کے مسجد نبوی میں سو رہے ہیں. پیارے نبی دوڑے دوڑے مسجد گئے, دیکھا حضرت علی رضی اللہ عنہ آپ کی دختر سے ناراض ہو کر مسجد نبوی میں سوئے ہوئے, کپڑا ہٹا ہوا ہے اور مٹی پہ, کیونکہ حسیریں نہ تھی, قالینیں نہ تھی اس دور میں, مٹی کے فرش میں سوئے ہوئے تھے اور یوں سوئے ہوئے ہیں کہ آ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے بدن پہ مٹی لگ گئی ہے. پیارے نبی جاتے ہیں حضرت علی کے پاس بیٹھتے ہیں اور حضرت علی کو کی مٹی کو پوچھتے ہوئے قم یا ابا تراب, قم یا ابا تراب, اے ابو تراب اٹھو اٹھو. کچھ نہیں پوچھا, کچھ نہیں کہا, نہ فاطمہ سے پوچھا کہ مسئلہ کیا ہوا, نہ علی سے پوچھا کہ مسئلہ کیا ہوا. پیارے نبی کا جانا اور یہ دو محبت بھرے الفاظ سے خطاب کرنا, قم یا ابا تراب قم یا ابا تراب, اے ابو تراب اٹھ جاؤ اٹھ جاؤ, چلو میرے ساتھ, لے کر فاطمہ کے گھر گئے. دیکھو مسئلہ ہی حل ہو گیا. پیارے نبی کے محبت بھرے یہ دو بول, پیارے نبی کا یہ محبت بھرا خطاب وہ مرہم بن گیا حضرت علی کے زخم کے لیے. حضرت علی خوش ہو گئے, حضرت فاطمہ خوش ہو گئیں. روایت میں یہ کہیں نہیں آتا کہ پیارے نبی نے پھر دونوں کو بٹھا کے مسئلہ حل کیا, ہاں بتاؤ تمہیں کیا شکایت ہے, بتاؤ تمہیں کیا شکایت ہے. ہر وقت جو ہے مسئلے کی تفصیل جاننے کی ضرورت نہیں ہوتی. کبھی خاندان کے بڑے, کبھی معاشرے کے اہل علم, کبھی معاشرے کے جو اصحاب اثر و رسوخ ہوتے ہیں ان کے دو بول جو محبت بھرے بول ہوتے ہیں, اور کبھی تو بول نہیں ان کا جانا خود کافی ہو جاتا ہے. میاں بیوی شرمندہ ہو کر صلح کر لیتے ہیں دلوں میں جو غبار ہوتا ہے اور وہ غبار چلا جاتا ہے. اچھا یہ تو حضرت علی پیارے نبی کی بیٹی کا معاملہ ہے, پیارے نبی کے داماد کا معاملہ ہے. مسند احمد کی یہ روایت سنیے, ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پیارے نبی کے گھر میں داخل ہوئے, دیکھا حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ اور پیارے نبی میں کچھ بحث ہو رہی ہے, بحث ہو رہی ہے, اور ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کی آواز اونچی ہو چکی ہے, بلند ہو چکی ہے. پیارے نبی کے سامنے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو غصہ آ گیا. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ لب کے ام المومنین کو مارنے کے لیے, وہ میرے لیے اور آپ کے لیے ام المومنین ہیں, ابو بکر کی بیٹی ہیں, وہ ابو بکر کی بیٹی ہیں. پیارے نبی کے سامنے بلند آواز کہاں مارنے کے لیے لپکے, پیارے نبی فوراً سامنے آ گئے. حضرت عائشہ پیارے نبی کے پیچھے آ کر چھپ گئیں. حضرت ابو بکر غصے سے نکل گئے ام المومنین پر غصہ کرتے ہوئے. ابو بکر جب چلے گئے پیارے نبی ام المومنین کی جانب متوجہ ہوئے, کہا عائشہ دیکھا کیسے بچا لیا میں نے تمہیں آج, کیسے بچا لیا میں نے تمہیں آج. اچھا رات گئی بات گئی, ایک دن پھر حضرت ابو بکر گھر میں آئے, دوسرے دن تیسرے دن, دیکھا بڑا خوشگوار ماحول ہے. ام المومنین پیارے نبی کے ساتھ بڑی محبت سے خوشگوار ماحول میں اور بڑے خوشگوار موڈ میں جی رہی ہیں. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے پرسوں جو منظر دیکھا تھا, اختلاف کا, بحث و مباحثے کا, تکرار کا, آواز بلند کرنے کا, اور آج یہ جو منظر دیکھ رہے ہیں محبت کا ماحول ہے, اپنائیت کا ماحول ہے, خوشگوار ماحول ہے. ابو بکر خوش ہو گئے اور پیارے نبی سے کہنے لگے, حضرت عائشہ اور پیارے نبی سے مخاطب ہو کر, ادخلانی فی سلمکما کما ادخلتمانی فی حربکما, کہا کہ جس طرح تم دونوں نے مجھے اپنی جنگ میں شریک کیا تھا پرسوں, آج اپنی صلح میں بھی شریک کر لو. پیارے نبی نے کہا قد فعلنا قد فعلنا, ابو بکر ہم نے تمہیں شریک کر لیا, ہم نے تمہیں شریک کر لیا, تم ہمارے گھر کی خوشیوں میں تم بھی شریک ہو جاؤ. دیکھ رہے ہیں آپ کتنی بڑی بات ہے,
کتنی بڑی بات ہے. پیارے نبی کے اخلاق پہ قربان جائیے. جیسے ہم نے کہا آپ سے مثالی شوہر اس دنیا میں کسی خاتون کو ملا نہیں ہوگا, لیکن کیا اخلاق تھے یہ. آپ اپنی بیویوں کو یہ حق دے رہے ہیں کہ اگر جس طرح تمہاری کسی غلطی پہ میں ناراض ہوتا ہوں ویسے تم بھی ناراض ہو سکتی ہو. اللہ اکبر. حضرت عائشہ سے فرماتے تھے آپ, عائشہ خوب جانتا ہوں میں, خوب جانتا ہوں کب خوش رہتی ہو کب ناراض رہتی ہو. کہا کیسے جانتے ہیں اللہ کی نبی؟ کہا جب خوش رہتی ہو اور اس وقت تمہیں کسی معاملے میں قسم کھانی ہوتی ہے تو کہتی ہو وربی محمد, محمد کے رب کی قسم, اور جب ناراض رہتی ہو اور اس وقت کسی معاملے میں قسم کھانی ہوتی ہے کہتی ہو ورب ابراہیم, ابراہیم علیہ السلام کے رب کی قسم. کہا جب تمہاری قسم ان الفاظ میں ہوتی ہے ورب محمد سمجھ جاتا ہوں کہ خوش ہو, اور جب تمہاری قسم ان الفاظ میں ہوتی ہے ورب ابراہیم سمجھ جاتا ہوں کہ کچھ ناراض چل رہی ہو. قربان جائیے ان اخلاق پر, قربان جائیے ان اخلاق پر. آپ سے بہتر سلوک کسی شوہر نے نہیں کیا, اور آپ نے جیسے حقوق ادا کیے کسی شوہر نے نہیں ادا کیے ہوں گے, اور آپ نے جتنا اپنی ازواج کے جذبات کا لحاظ رکھا کسی شوہر نے آج تک لحاظ نہیں رکھا ہوگا. پھر بھی اپنی بیویوں کو ناراض ہونے کا حق دیتے ہیں کہ جس طرح شوہر بیوی سے کبھی ناراض ہوتا ہے بیوی کو بھی حق پہنچتا ہے کہ وہ بھی شوہر سے ناراض ہو سکتی ہے. ایک اور موقف ملاحظہ کیجیے. ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کا گھر ہے, مہمان آئے ہوئے ہیں, مہمان نوازی ہو رہی ہے. زینب بنت جحش رضی اللہ عنہا کو پتا چلا کہ پیارے نبی کے گھر مہمان آئے ہیں. زینب رضی اللہ عنہا نے اپنے گھر میں کچھ اہتمام سے بنایا, غالباً سریت کا لفظ آتا ہے, سریت بنایا تھا اس وقت, اور برتن میں ایک اپنی خادمہ کے حوالے وہ برتن کیا, کہا جاؤ پیارے نبی کو دے آؤ, عائشہ کے گھر مہمان آئے ہیں. وہ خادمہ لے کر گئیں, وہ خادمہ لے کر گئیں. سرید پیارے نبی کا پسندیدہ پکوان تھا. جیسے ہی حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ عنہ کی خادمہ گئیں, ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کا جذبہ غیرت جاگ اٹھا. انہوں نے خادمہ کے ہاتھ پہ دے مارا, برتن گرا ٹوٹ گیا. پیارے نبی نے غصہ نہیں کیا, چونکہ غیرت کا معاملہ ہے یہ, سکنوں کے درمیان جو غیرت ہوتی. آپ نے کہا غارت امکم, غارت امکم. کہا کہ تمہاری ماں کا جذبہ غیرت جاگ اٹھا ہے, تمہاری ماں کا جذبہ غیرت جاگ اٹھا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ کھانا سمیٹا, اور پھر آپ نے یہ کیا کہ وہ ٹوٹا ہوا برتن حضرت عائشہ کے گھر میں رکھ لیا. حضرت عائشہ کا کہ گھر کا ایک صحیح سالم برتن حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ عنہا کے گھر کو دے بھیجا. حضرات چھوٹی چھوٹی باتیں جو روزینہ ہو جایا کرتی ہیں وہ زندگی کا حصہ ہیں, اس کو مسئلہ بنانا غلط ہے, اس کو الجھن بنانا غلط ہے, چھوٹی بات کو بڑی کرنا غلط ہے. مسائل زندگی میں بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں وہ ہو جاتی ہیں, اور دیکھ کر بھی ایسے گزر جانا پڑتا ہے کہ جیسے ہم نے دیکھا ہی نہیں, دیکھ کر بھی ایسے گزر جانا پڑتا ہے کہ جیسے ہم نے دیکھا ہی نہیں ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ اور آپ کی سیرت ازدواجی زندگی کی مشکلات اور مسائل کا ایک حل یہ بھی پیش کرتی ہے. میاں بیوی کے درمیان اختلافات ہیں, پھوٹ ہے, مسئلے ہیں, الجھنے ہیں, تو کہا صلح کا ایک راستہ یہ بھی ہے کہ میاں بیوی کے درمیان کمپرومائز کروانے کے لیے دونوں میں سے کوئی اپنے حقوق سے تنازل اختیار کر لے. شوہر کے کچھ حقوق بیوی پر ہیں, بیوی کے کچھ حقوق شوہر پر ہیں. اگر آپ دیکھو کہ یہ مسئلہ جو اختلاف کا سبب بنا ہوا ہے, یہ مسئلہ اس صورت میں حل ہو سکتا ہے کہ بیوی اپنے بعض حقوق سے تنازل اختیار کر لے, یا شوہر اپنے بعض حقوق سے تنازل اختیار کر لے. تو تنازل اختیار کر کے اپنے حقوق سے ازدواجی زندگی, ٹوٹتی ازدواجی زندگی کو جوڑنے کی کوشش کرنا چاہیے. حضرت سودا رضی اللہ عنہا, ان کو اندیشہ ہوا کہ کہیں پیارے نبی انہیں چھوڑ نہ ڈالیں, اور وہ پیارے نبی کی زوجیت کے شرف سے محروم نہیں ہونا چاہتی تھیں. حضرت سودا نے آگے بڑھ کر پیشکش کی, کہا اللہ کے نبی میری جو باری کا حق ہے میں اس سے تنازل اختیار کر لیتی ہوں, میری جو باری ہے وہ ہمیشہ آپ
حضرت عائشہ کو دے دیں، آپ کی زوجیت کا شرف میرے لیے بس ہے، مجھے باری نہیں چاہیے، اپنے حق سے انہوں نے تنازل اختیار کر لیا۔ اور قرآن مجید بھی سورۃ النساء میں اس فارمولے کو پیش کرتا ہے کہ میاں بیوی کے درمیان کمپرومائز کروانے کی ایک سبیل، ایک راستہ اور ایک تدبیر یہ بھی ہے، یا تو شوہر اپنے بعض حقوق سے تنازل اختیار کرے یا بیوی اپنے بعض حقوق سے تنازل اختیار کرے، ایسی صورت میں اگر بات بن سکتی ہے تو یہ ہونا چاہیے۔ اور اگر ساری تدبیریں ناکام ہو جاتی ہیں، ساری تدبیریں بے اثر ہو جاتی ہیں، تو شریعت خود کہتی ہے، پیارے نبی کی حیات طیبہ کا درس ہے، بہتر صورت میں طلاق، بہتر صورت میں خلع۔ کیونکہ بسا اوقات میاں بیوی کے درمیان تعلقات اتنے بگڑ جاتے ہیں، اتنے بگڑ جاتے ہیں، دلوں میں اتنی نفرت بیٹھ جاتی ہے، کچھ بھی کر لو ابھی شوہر کے دل میں محبت لوٹ کر آنے والی نہیں، یا کچھ بھی کر لو اس بیوی کے دل میں محبت لوٹ کر آنے والی نہیں، اب دونوں کو آپ ساتھ رہنے پہ مجبور کریں گے تو پھر ہر دن ایک نیا جھگڑا، نیا ٹنٹا، نئی پنچایت۔ ایسے میں شریعت کہتی ہے کہ اگر ساری تدبیریں ناکام ہو جاتی ہیں اور صلح کی کوئی سبیل نظر نہیں آتی، تو روزینہ ٹنٹے پنچایتوں میں زندگی کو عذاب کے طور پر گزارنے سے بہتر ہے کہ الگ ہو جاؤ۔ آخری چارہ، آخری حل۔ ثابت بن قیس رضی اللہ عنہ کی بیوی آئی اور آ کے پوری صراحت سے کہا، یا رسول اللہ ثابت بن قیس لأنکم علیہ فی خلق ولا دین ولکنی اکرہ الکفر فی الاسلام۔ کہا کہ اللہ کے نبی، میرے شوہر ثابت بن قیس، نہ ان کی دینداری پر مجھے کوئی اعتراض ہے، بڑے دیندار ہیں، نہ ان کے اخلاق پر مجھے کوئی اعتراض ہے، بڑے خوش اخلاق ہیں، لیکن اللہ کے نبی ان کی نفرت پتہ نہیں میرے دل میں بیٹھ گئی ہے۔ ایک حدیث کے الفاظ ہے، لا اطیقہ بغضا، ان کی کراہت میرے دل میں بیٹھ گئی ہے۔ دیکھو کتنا کیسا معاشرہ تھا وہ، ہم جب جدائی پہ آتے ہیں تو الزامات کی بارش کرتے ہیں، شوہر بیوی کو الزامات دیتا، یہ ایسی ہے، یہ ویسی ہے، اور بیوی شوہر کو الزامات دیتی ہے، یہ ویسا ہے، جو کیا وہ بھی بولیں گے، جو نہیں کیا وہ بھی بولیں گے۔ یہ کیسا معاشرہ تھا، جدا ہونا چاہ رہی ہیں اور صاف گوئی اس میں کام لے رہی ہیں، سچائی سے کام لے رہی ہیں۔ کہا جس شوہر سے جدائی کا میں مطالبہ کر رہی ہوں، دینداری میں بہت اچھے، اخلاق میں بہت اچھے، مجھے ان کی دینداری اور ان کے اخلاق پہ کوئی شکایت نہیں ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ نفرت پتہ نہیں دل میں بیٹھ گئی ہے، ایک بیوی ہونے کی حیثیت سے جو حقوق مجھے ادا کرنے ہیں وہ ادا نہیں ہوں گے، اور اسلام میں رہتے ہوئے شوہر کی ناشکری مجھے منظور نہیں ہے، اس لیے اللہ کے نبی مسئلے کو حل کر دیجیے۔ پیارے نبی نے دیکھا نفرت جب بیٹھ گئی ہے، کہا کہ اتردین علیہ حدیقتہ، کہا کہ بتاؤ ثابت نے تمہیں مہر میں جو بغیچہ دیا وہ لوٹا دو گی، لوٹانے کے لیے تیار ہو؟ اس لیے کہ خلا میں، خلا جب ہوتی ہے تو مہر واپس کرنا ہوتا ہے۔ تو کہا تردین علی حدیقتہ، وہ بغیچہ لوٹانے کے لیے تیار ہو؟ حضرت ثابت بن قیس کی بیوی نے کہا نعم و زیادہ، کہا اللہ کے نبی نہ صرف بغیچہ، وہ اور کچھ زیادہ پوچھے تو بھی میں دینے کے لیے تیار ہوں۔ پیارے نبی نے، حضرت ثابت نے کہا اقبل الحدیقہ وطلقها تطلیقہ، کہا کہ وہ اپنا مہر میں دیا گیا بغیچہ لے لو اور ایک طلاق دے دو، خلا میں بھی ایک طلاق کہنی پڑتی ہے، مسئلہ حل ہے۔ یہ آخری چارہ اختیار ہے۔ حضران اگر آپ پیارے نبی کی حیات طیبہ پڑھیں گے، سیرت پڑھیں گے، بے شمار واقعات خود پیارے نبی کی زندگی کے، آپ کے اہل و عیال کی زندگی کے، اور حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی زندگی کے، جہاں پیارے نبی ازدواجی زندگی کی مشکلات کس طرح اپنے حکیمانہ اسلوب سے، صبر سے، تحمل سے، دور اندیشی سے، بصیرت سے، فراست سے حل کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، آج ضرورت ہے، آج ضرورت ہے۔ دیکھیے آج ہم جس جذبے سے شہر شہر، گلی گلی، محلہ محلہ، مسجد بنانے کی کوشش کرتے ہیں، الحمدللہ بہت بڑی نیکی ہے، مسلمانوں میں مساجد بنانے کا جو شوق ہے بہت بڑی بات ہے، ہماری کوشش ہوتی ہے ہم جہاں بھی رہیں ہمارا کوئی محلہ مسجد کے بغیر نہ رہے، مسجد بنانے کا جیسا شوق ہے آج بہت ضرورت ہے۔ ہمارے ایک ایک شہر میں فیملی کاؤنسلنگ سینٹر ہونا چاہیے، فیملی کاؤنسلنگ سینٹر ہونا چاہیے، کیونکہ ذرا سی محنت سے، ذرا سی کوشش سے، ایک دو بیٹھکوں سے ٹوٹتے ہوئے رشتے جڑ جاتے ہیں۔
یہ جو طلاق کے واقعات جو آئے دن ہو رہے ہیں، خلا کے واقعات جو آئے دن ہو رہے ہیں، گھر جو نفرت کی آگ میں جل رہے ہیں، اس لیے کہ صلح پسند لوگ سامنے نہیں آتے، صلح کرانے والے ذہن سامنے نہیں آتے. اور معاشرے میں جو بھی کردار ادا کر رہے ہیں کون؟ جو دہکتی آگ میں مزید پٹرول ڈالنے والے، یہی لوگ کردار ادا کرتے نظر آ رہے ہیں. شوہر کو بیوی کے تعلق سے بدگمان کیا، بیوی کو شوہر کے تعلق سے بدگمان کیا، بھائی کو بھائی کے تعلق سے بدگمان کیا، اولاد کو ماں باپ کے تعلق سے بدگمان کیا. نفرت کے سوداگر گلی گلی پھیلے ہوئے ہمارے معاشرے میں. محبت کے علمبردار، محبت کے پرستار جو نفرت کی آگ کو بجھا کر نفرت کی آگ میں جلتے رشتوں کو محبت کے سائے میں لانے والے، یہ خاموش ہیں یا یہ سامنے نمایاں ہو کے نہیں آتے ہیں. تو جس جذبے سے ہم گھر محلے محلے میں ایک ایک مسجد بناتے ہیں، مسلمان جہاں بھی جیتے ہیں وہاں ایک فیملی کاؤنسلنگ سینٹر کا ہونا انتہائی ضروری ہے، جس میں علماء بھی ہوں، جس میں اصحاب اثر و رسوخ بھی ہو، جس میں کچھ قانون دان بھی ہو. تو جیسے ہم نے کہا، ذرا سی محنت آپ کریں گے اتنے اچھے نتیجے، کتنی بڑی بات ہوگی، کتنی بڑی بات ہوگی. ذرا سی آپ محنت کریں اور اللہ کے فضل کے بعد آپ کی محنت سے بکھرتے ہوئے خاندان بکھرنے سے بچ جائیں، ٹوٹتے ہوئے رشتے ٹوٹنے سے بچ جائیں، کتنی بڑی نیکی ہے، کتنی بڑی نیکی ہے. مگر افسوس ہے مسلمانوں میں اس کا شعور بہت کم ہے. یہ شعور پیدا کرنے کی ضرورت ہے اور ٹوٹتے رشتوں کو جوڑنے کی ضرورت ہے. اور شعبہائے حیات کی طرح ازدواجی زندگی کے معاملات، مسائل اور الجھنوں میں بھی پیارے نبی کو اسوہ اور نمونہ بنا کر ٹوٹتے رشتوں کے مسائل کو حل کرنے کی ضرورت ہے. دعا ہے رب العزت سے پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو، خصوصاً ہم میں سے جو بھی شوہر ہے اور ہماری جو بیویاں ہیں، اللہ ہر شوہر کو بیوی کے حقوق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہر بیوی کو شوہر کے حقوق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. شیطان کے شر سے، شیطان کے فریب سے، شیطان کے وسوسوں سے اللہ ہماری ازدواجی زندگی کو محفوظ فرمائے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم.